علامہ خادم رضوی صاحب کی تحریک لبیک کا اچانک اوپر آنا اور پھر کراچی تک سے دو صوبائی نشستیں جیت جانا، کیا بشمول آپ کے کراچی کی پرانی قیادت کی ناکامی نہیں ہے؟ بالکل بشمول میرے، اور میں نے تو کچھ سالوں سے الیکشن لڑنا چھوڑ دیا، وہ محدود سیٹوں پر الیکشن لڑنے کا ارادہ کرتے، مثال کے طور پر پورے پاکستان میں ہر جگہ لڑنے کے بجائے قومی اسمبلی کی 10 سیٹوں پر، صوبائی کی 20 سیٹوں پر کنسنٹریٹ کر کے لگ جاتے تو 3 قومی اسمبلی کے بھی اس میں سے آتے، 6 صوبائی اسمبلی کے آتے، تو امیدوار جو بھی پرائم منسٹر کو ہوتا اور چیف منسٹر کو ہوتا سب جا کر خادم حسین رضوی صاحب سے ملاقات کرتے۔ میری ان سے بہت زیادہ کو یاد اللہ نہیں، لیکن یہ میسج میں نے انہیں پہنچانے کی کوشش کی تھی۔ لیکن اس میں تو کوئی شک نہیں، ہم لوگوں کو اعتراف کرنا چاہیے کہ اس وقت ہمارے لوگوں میں سب سے زیادہ فالوئنگ صاحبزادہ خادم حسین رضوی صاحب کی ہے۔ وہ اگر مدرسے کی اسٹائل میں گفتگو چھوڑ کر تنظیمی اسٹائل میں نکلے تو اب بھی ان کا ساتھ دینے والے لوگ موجود ہیں، لیکن لوگ کفر کے فتووں سے، قتل واجب القتل قرار دے دینے سے ان چیزوں سے لوگوں کے اندر ایک تھوڑی سی بدگمانی پیدا ہو گئی ہے۔